بسم اللہ الرحمن الرحیم فٹنس پرفیکشن کے معزز ناظرین السلام علیکم ناظرین آج کی میری اس ویڈیو کا عنوان ان تمام دوستوں بھائیوں کے لیے ہے بہت ہی آزمودہ اور آسان نسخہ لے کر آیا ہوں ان کی خدمت میں پیش پیش آج کی اس ویڈیو کا عنوان ان تمام دوستوں کے لیے ہے جو دوست مردانہ کمزوری کے مسائل کے اندر جھنجلا رہے ہیں اور ان کی ازدواجی زندگی ان کی آنے والی زندگی بہت ہی زیادہ متاثر ہوئی ہے اور بعض اوقات مسئلے اس حد تک بڑھ آتے ہیں مردانہ کمزوری کی وجہ سے کہ بات میاں بیوی میں جو ہے بچھڑنے تک یعنی کہ طلاق تک پہنچ جاتی ہے جسم میں بہت زیادہ کمزوری ہے جسم کا درد کمر کا درد پٹھوں کا درد اور ٹانگوں میں ہمیشہ کا جو درد رہتا ہے جو انسان کو کبھی بھی جو ہے جینا تو پڑتا ہے جو ہے جب تک زندگی ہے لیکن وہ جینا بھی کیا جینا ہوتا ہے جس میں تکلیف اتنی ساری ہو تو ناظرین جو میرے افراد میرے بھائی جو میرے دوست میرے چینل پر نئے آئے ہیں میں ان سبھی سے گزارش کروں گا میرے اس منفرد سے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے نشان کو لازمی سے دبا لیں تاکہ ہماری آنے والی تمام مفید ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں ناظرین ویڈیو میں چلتے ہیں آگے جس جو مطلب کہ جیسا کہ ٹانگوں میں درد آپ کو جیسا کہ میں عرض کر رہا تھا جس کی وجہ سے آپ لوگ بہت ہی زیادہ پریشان رہتے ہیں ان کے جو ہے یہ مسئلے ہیں یہ نسخہ میں انہی کے لیے لے کر آیا ہوں اس کے استعمال سے آپ کی مردانہ کمزوری ختم ہو جائے گی اور جسم میں بے شمار طاقت ہوگی دوستو آپ نسخہ نوٹ فرما لیں سب سے پہلے آپ نے ایک گلاس دودھ لینا ہے اور تھوڑا سا زعفران اس میں ڈال کر دودھ کو اچھی طرح گرم کرنا ہے اور پھر دودھ ٹھنڈا کر کے پی لینا ہے یہ آپ دودھ آپ نے رات کو پینا ہے یہ دودھ آپ نے روزانہ استعمال کرنا ہے اس کے استعمال سے آپ کے جسم کی کمزوری کمر کا درد پٹھوں کا درد ختم ہو جائے گا اور جسم میں بے شمار طاقت پیدا ہوگی تو ناظرین میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی لائک کمنٹ اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں